बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अजीज़ दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, इसराइल और फ़लस्तीन के बीच में एक बार फिर से जंग छिड़ चुकी है। 7 अक्टूबर 2023 सुबह 6:30 बजे की बात है, जब ज़्यादातर इसराइली लोग अपने घरों में सो रहे थे कि अचानक एयर रेड सायरन्स बजने लगते हैं और कुछ ही देर बाद हज़ारों की तादाद में इसराइल पर रॉकेट्स बरसने लगते हैं। इसराइली डिफेंस फोर्सेस का कहना है कि इनकी सरजमीन पर 2200 रॉकेट्स फायर किए गए और हमास कहता है कि हमने इसराइल पर 5000 रॉकेट्स फायर किए। आमतौर पर इसराइल के पास एक आयरन डोम सिस्टम है और ये दुनिया के वन ऑफ द बेस्ट एयर डिफेंस सिस्टम समझे जाते हैं। जब भी रॉकेट्स की इस तरीके से बरसात होती है तो ये सिस्टम लेटेस्ट मिलिट्री टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके इन रॉकेट्स को इंटरसेप्ट करता है और हवा में ही डिस्ट्रॉय कर देता है। ये सिस्टम इसराइल को हर तरह के एयर अटैक से प्रोटेक्टेड रखने के लिए तैयार किया गया है, लेकिन यहाँ पर 5000 रॉकेट्स फायर किए गए और वो भी सिर्फ 20 मिनट के अंदर अंदर। इन रॉकेट्स को रोकने में इसराइल का ये जदीद आयरन डोम सिस्टम भी फेल रहा और इन अटैक्स के चलते हज़ारों की तादाद में इसराइल में लोग मारे गए और जख्मी हुए। दोस्तों, हमास का ये सरप्राइज अटैक पिछले कई सालों में अब तक का सबसे बड़ा हमला है जो इसराइल फ़लस्तीन कॉन्फ्लिक्ट में देखा गया है और ये याद दिलाता है यौम किपुर वॉर की, जो कि आज से ठीक 50 साल पहले अक्टूबर 1973 में मिस्र और शाम ने इसी तरीके से इसराइल पर एक सरप्राइज अटैक किया था, जिसके बाद एक बड़ी जंग छिड़ गई थी जिसे यौम किपुर वॉर कहा जाता है। और अभी का ये हमला भी किसी बड़ी जंग से कम नहीं है। हमास ने रॉकेट्स के अलावा एक मल्टी प्रॉम्प्ट अटैक किया है, ज़मीन से, समंदर से और हवा से। इसराइल गाज़ा बॉर्डर पर मौजूद जो बाउंड्री वॉल लगाई गई थी, इसे भी बिल्डोज़र्स के ज़रिए तोड़कर गिरा दिया गया है और कई फ़लस्तीनी मुसलमान जोश में इसराइल की हुदूद में दाखिल होते देखे गए, कुछ पैदल, कुछ मोटरसाइकिल्स पर और कुछ मोटर पावर ग्लाइडर्स के ज़रिए इसराइल में दाखिल हुए। इसके अलावा समंदर में स्पीड बोट्स के ज़रिए भी हमास के लोगों ने इसराइल पर हमला कर दिया। इस एक दिन के अंदर अंदर कई सारे वाक़यात देखने में आए। इसराइल गाज़ा बॉर्डर पर मौजूद एक मिलिट्री बेस पर भी हमला किया गया और एक इसराइली टैंक को भी कब्जे में ले लिया गया और हमास ग्रुप की जानिब से अब तक कई इसराइली सोल्जर्स को गिरफ्तार करके इन्हें बंदी बनाया जा चुका है। और बॉर्डर पर मौजूद जो इसराइल के गांव और शहर थे, वहां पर भी हथियार ताने हमास के मुजाहिदीन अंदर घुस गए और अपने अपने इलाकों का कंट्रोल संभाल लिया। इस अटैक में कई सिविलियन इसराइली और फ़लस्तीनी मारे जा चुके हैं और कई निहत्थे फ़लस्तीनियों को हॉस्टेज बना लिया गया है और इसराइल ने खुली जंग का ऐलान कर दिया है। इसराइली मिलिट्री ने हमास के जवाब में गाज़ा पर एयर स्ट्राइक्स करके पूरे गाज़ा को तबाह कर दिया है, जिसके चलते फ़लस्तीन में हज़ारों लोग शहीद हो चुके हैं, जिनमें औरतें और बच्चे भी शामिल हैं। इस जंग को पूरी तरह समझने के लिए एक बार इसके नक्शे पर नज़र डालते हैं। दोस्तों, इसराइल और फ़लस्तीन दोनों मिडिल ईस्ट में लोकेटेड हैं, जिसके नॉर्थ में है लेबनान, नॉर्थ ईस्ट में है सीरिया, ईस्ट साउथ पर है उर्दन और साउथ वेस्ट में है इजिप्ट और साउथ में है मेडिटेरियन सी। इस नक्शे को हम करीब से देखें तो ये ब्लू एरिया इसराइल है और ग्रीन एरिया फ़लस्तीन, जिसका एक हिस्सा वेस्ट बैंक कहलाता है और दूसरा गाज़ा। अगर आप इस जगह का आज से तकरीबन 70 साल पुराना मैप देखें तो आपको ये मालूम होगा कि ये पूरा इलाका आज से 70 साल पहले तक फ़लस्तीन कहलाता था और इसराइल नामी मुल्क का नामो निशान भी मौजूद नहीं था। यहूदी यहाँ अक़लियत में थे और मुसलमानों की यहाँ अक्सरियत थी। एक सोची समझी साजिश के तहत अमेरिका ने भारी फंडिंग के ज़रिए यहाँ यहूदियों को बड़ी तादाद में आबाद किया। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इसराइल का आज भी फ़लस्तीन के जिन इलाकों पर कंट्रोल है, इन्हें यूनाइटेड नेशन की जानिब से इलीगल कंसीडर किया जाता है। वेस्ट बैंक में जो फ़लस्तीनियन टेरिटरीज़ हैं, इन्हें एडमिनिस्ट्रेटर किया जा रहा है एक फ़लस्तीनियन अथॉरिटी के ज़रिए, जिसका नाम है फ़तह, जो कि फ़लस्तीन की एक स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल पार्टी है। कहा जाता है कि अगर फ़तह ने वेस्ट बैंक का कंट्रोल ना संभाला होता तो इसराइल अब तक फ़लस्तीन के इस इलाके पर भी कब्ज़ा कर चुका होता। दूसरी तरफ गाज़ा में सिर्फ और सिर्फ हमास की हुकूमत है,
فتح اور حماس کے بیچ اپنا ایک الگ نظریاتی اختلاف ہے، اور حماس کی بات کی جائے تو یہ ایک ایکسٹریمسٹ ٹیررسٹ آرگنائزیشن کہلائی جاتی ہے جسے زیادہ تر ممالک ایک انتہا پسند تنظیم مانتے ہیں۔ دوستو، آج جو سچویشن ہے اور ابھی کے کانفلکٹ کا اگر نقشہ دیکھا جائے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ غزہ کا علاقہ ریڈ کلر میں دیکھا جا سکتا ہے، اور یہ بلو کلر کا ایریا اسرائیل کا وہ علاقہ ہے جس کے اندر داخل ہو کر حماس کے مجاہدین نے اس علاقے پر پورا کنٹرول حاصل کر لیا ہے، اور اسرائیلی فورسز اس علاقے سے بھاگ چکی ہیں یا پھر ماری جا چکی ہیں۔ حماس کے ملٹری کمانڈر محمد الدیف نے اپنے پورے اس حملے کو آپریشن الاقصی فلڈ کا نام دیا ہے، اور کہا ہے کہ یہ حماس اس لیے کر رہا ہے کہ اسرائیل نے نہتے فلسطینیوں کے اوپر ظلم کیا اور ان کی زمینوں پر ناجائز قبضے کیے۔ دوستو، ہم سب جانتے ہیں کہ فلسطین کے اس چھوٹے سے ملک میں اتنی شدت کی لڑائی کی وجہ صرف مسجد اقصی اور اس کے اطراف کا علاقہ ہے جسے یہودی کسی بھی قیمت پر حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور مسجد اقصی کو شہید کر کے یہاں ہیکل سلیمانی کی تعمیر کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہیکل کی تعمیر کے بعد ہی ان کا مسیحا یعنی دجال ظاہر ہوگا، جو بقول ان کے ہیکل سلیمانی میں بیٹھ کر پوری دنیا پر حکومت کرے گا، اور مسلمانوں کے لیے مسجد اقصی قبلہ اول کی حیثیت رکھتی ہے، اور مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے بعد تیسرا مقدس ترین مقام ہے جہاں کئی انبیاء کرام علیہ السلام کے تبرکات موجود ہیں۔ اس لیے مسلمان کسی قیمت پر اس مقدس مسجد کو یہودیوں کے ہاتھوں شہید ہونے نہیں دے سکتے، اور یہودی اس علاقے کو بمباری سے بھی تباہ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ علاقہ ان کے لیے بھی اتنا مقدس ہے جتنا یہ مسلمانوں کے لیے ہے، اور ٹھیک مسجد اقصی کی جگہ پر ہی انہیں ہیکل کی تعمیر کرنی ہے۔ دوستو، حماس کے اٹیک کے جواب میں اسرائیل نے جو اپنا حملہ لانچ کیا اسے آپریشن آئرن سوارڈز کا نام دیا گیا۔ اسرائیلی ڈیفنس فورسز، جنہیں IDF کہا جاتا ہے، انہوں نے اپنی نیوی، ایئر فورس اور گراؤنڈ فورسز سب کو تعینات کر دیا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے غزہ میں ڈرون اسٹرائکس بھی کی۔ اسرائیل کے انرجی منسٹر نے ایک آرڈر سائن کیا کہ غزہ میں بجلی کی سپلائی لائن کاٹ دی جائے۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر نیتن یاہو نے ایک ٹیلی ویژن ایڈریس میں کہا، سٹیزنز آف اسرائیل وی آر ایٹ وار، اور انہوں نے مزید کہا کہ دشمن کو اپنے حملوں کے بدلے میں ایک بھاری نقصان اٹھانا پڑے گا۔ اس کے علاوہ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر کا کہنا ہے کہ حماس نے بہت بڑی غلطی کی ہے اور اسرائیل اس جنگ کو جیتے گا۔ دوستو، ایک بڑا ٹاکنگ پوائنٹ اس کانفلکٹ میں یہ رہا ہے کہ اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی موساد کیسے فیل ہو گئی اتنے بڑے حملے کو انٹرسیپٹ کرنے میں۔ کہا جاتا ہے کہ موساد دنیا کی موسٹ پاورفل انٹیلیجنس ایجنسیز میں سے ایک ہے۔ ان کے انفارمرز اور ایجنٹس فلسطینیوں کے ہر ملٹری گروپس میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ لبنان، شام، اردن یعنی فلسطین کے قریب جتنے بھی ممالک ہیں وہاں کے تقریباً ہر ملٹری گروپ میں موساد کی پینیٹریشن پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے دنیا بھر میں یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ اتنی پاورفل ایجنسی اتنے بڑے اٹیک کو انٹرسیپٹ کرنے میں فیل کیسے ہو گئی۔ خود اسرائیل کے فارمر نیوی چیف نے بھی موساد اور اسرائیلی گورنمنٹ کو تنقید کرتے ہوئے کہا کہ کہاں ہیں اسرائیل کی سیکیورٹی ایجنسیز جنہیں اس اٹیک کی بھنک بھی نہ پڑی۔ دوستو، BBC کی رپورٹ کے مطابق ایک میجر انویسٹیگیشن شروع ہو چکی ہے اس انٹیلیجنس فیلئر کو لے کر۔ دوسری طرف حماس کے اس حملے کی حمایت میں کئی مسلم گروپس اور ممالک نے سپورٹ کا اظہار کر دیا ہے، جن میں سر فہرست ہے ایران کا حزب اللہ گروپ جو کہ لبنان میں موجود ہے اور پوری طرح سے اسرائیل کا سامنا کرنے کے لیے حماس اور دیگر فلسطینی مجاہدین کے ساتھ کھڑا ہے، اور اس نے اسرائیل کو دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر اسرائیل نے غزہ پر حملے کرنا بند نہ کیے تو حزب اللہ گروپ ایران اور دیگر ملٹری گروپس کے ساتھ مل کر اسرائیل پر ایک بھرپور حملہ کر کے اسے نیست و نابود کر دے گا۔ دوسری طرف امریکہ نے اسرائیل کو ملٹری ایڈ اور بھاری تعداد میں جنگی مشینری اور فورسز بھیجنا بھی شروع کر دی ہیں، اور یورپی یونین نے بھی اس جنگ میں اسرائیل کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ دوستو، اگر اس جنگ کو بڑھاوا ملتا ہے اور امریکہ اس جنگ میں اپنی پوری طاقت کے ساتھ کھود پڑتا ہے تو یقیناً یہ اسرائیل اور فلسطین کی جنگ ورلڈ وار 3 میں تبدیل ہو جائے گی، کیونکہ روس، چائنا، ترکی اور نارتھ کوریا اسرائیل کی فلسطین، لبنان اور ایران کے ساتھ جنگ میں امریکہ کی مداخلت ہرگز برداشت نہیں کریں گے، اور بالآخر یہ جنگ مڈل ایسٹ میں ورلڈ وار 3 کا آغاز بن جائے گی، جس کا انجام یقیناً اچھا نہیں ہوگا۔ اللہ تمام مسلمانوں اور بے قصور انسانوں کی جانوں کی حفاظت فرمائے اور مسلمانوں کو آسانی کے ساتھ پوری سرزمین فلسطین پر غلبہ نصیب فرمائے اور اس جنگ کا پرامن خاتمہ فرمائے۔ دوستو، امید ہے کہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔
مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔